السلام علیکم ویورز، آپ دیکھ رہے ہیں فارم ہاؤس لائف 23۔ دیکھیں آج ہمارا کھاڈا ٹوٹ گیا، اب گرمیاں آ رہی ہیں تو ہم کہاں نہائیں گے۔ یہ دیکھیں اتنا بڑا کھاڈا بنایا تھا تاکہ نہانے کے لیے اور تاکہ گرمیاں آسانی سے گزر جائیں، اس دفعہ ٹوٹ گیا ہے وہ۔ اور ہمارا کنواں جو دیکھیں ٹیوب کا کنواں تھا وہ بھی ٹوٹ گیا ہے، بارش آئی ہے اتنی زیادہ اور اس سے نا ساری مٹی جو ہے گیلی ہو کے نہ تو کسی نے نہ اینٹیں جو ہے نا وہ پھسل گئی ہیں۔ دیکھیں ہمارا کنواں بھی یہ دیکھ کے ٹوٹ گیا ہے۔ اب ہم گرمیوں میں مشکل ہوگی، ہم ٹیوبل چلاتے تھے، انجوائے کرتے تھے اور اس کھاڈے میں نہاتے تھے، پر یہ دیکھیں ٹوٹ گیا ہے۔ اب جو ہے نا یہ سارا دیکھیں ٹوٹ گیا ہے، اب پانی نیچے زمین میں سارا چلا جاتا ہے۔ پانی تو ہم نے پیسوں کو لگا لیا، نال لگا لیا ساتھ میں، دیکھے نال تو یہ اسی طرح کھاڈے میں جا رہا ہے۔ بس جو ہم خود انجوائے کرتے تھے نہاتے تھے وہ خراب ہو گیا سارا سسٹم، ہو اب تو بڑی مشکل ہو جائے گی گرمیوں میں۔ تو بہت انجوائے کرتے تھے، سارا دن نہاتے رہتے تھے، بس بچے بھی خود بھی۔ اور یہ دیکھے یہ ہم نے مرچوں کو بھی پانی دے لیا ہے، سب ہری مرچیں لگی۔